क्या रहा खैमों में शहके, एक दासी रह गई। क्या रहा खैमों में शहके, एक उदासी रह गई। क्या रहा खैमों में शह के, एक उदासी रह गई। क्या रहा खैमों में शह के, एक उदासी रह गई। सिर्फ रोने को मोहम्मद की नवासी रह गई। सिर्फ रोने को की नवासी रह गई। हर तमाचे पर सकीना मुंह पे रख कर ननिहाल, हर तमाचे पर मुंह पे रख कर ननिहाल। नील रुख सारों के गाजी को दिखाती रह गई। ए मुसलमानों, तुम्हारी गैरत क्या हो गई। ए मुसलमानों, तुम्हारी गैरत क्या हो गई। अरे तुम तमाशाई थे ज़ैनब, मुझ छुपाती रह गई। क्या रहा खैमों में शह के, एक उदासी रह गई। मादरे असगर न बैठी साए में असगर के बाद, मादरे असगर न बैठी साए में असगर के बाद, साए में आई तो जिंदा लाश बाकी रह गई। क्या रहा खैमों में शह के, एक उदासी रह गई। अना मिनल हुसैन। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम अना मिनल हुसैन। मैं हुसैन से हूँ। हम आखिरी मरहले में आ गए हैं और हम जजेस के पास जाएंगे नतायज के लिए। बच्चे दोनों पढ़ने वाले मौजूद हैं तो हम नतायज के लिए जा रहे हैं। सबसे पहले मैं, जिन बच्चे ने पढ़ा सैयद कंबर ज़ैदी, जिनका ताल्लुक चन्योट से था,
انہوں نے کلام پڑھا تو میں باقر زیدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ کتنے نمبر دیں گے قمبر زیدی کو؟ سید قمبر زیدی کے لیے 6 نمبر آپ نے دیے ہیں 10 میں سے. جی باقر بھائی نے 6 نمبر دیے ہیں. میں یہ قمبر زیدی کے لیے استاد اکبر عباس صاحب سے نمبر پوچھوں گا. جی میری طرف سے بھی 6. آپ نے بھی 6 نمبر دیے ہیں. جی سبیہ بابدی صاحب آپ نے کتنے نمبر دیے؟ نہیں 5 نمبر. 6 نمبر ہیں. 6 سوری 6 نمبر. تو اس طریقے سے سید قمبر زیدی کو ہمارے پینل نے 18 نمبر دیے. تو ہم اب بڑھیں گے کوئٹہ سے ہمارے نوجوان جنہوں نے کلام پڑھا, محمد مہدی نام ہے ان کا. تو میں سب سے پہلے باقر زیدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ بتائیے آپ نے کتنے نمبر. محمد مہدی کے لیے بھی میری طرف سے 6 نمبر. 6 نمبر ہیں. جی استاد اکبر عباس صاحب کی طرف سے کتنے نمبر ہیں؟ 6 نمبر. آپ کی طرف سے بھی 6 نمبر ہیں. جی سبیہ بھائی آپ کتنے نمبر دے رہے ہیں ان کو؟ آپ بھی 6 نمبر دے رہے ہیں. تو یہ تو یعنی آج یہ دونوں آپ کے ساتھ سفر کریں گے. سفر کریں گے جی. اگلے راؤنڈ میں ظاہر ہے مشکل آئے گی اور مقابلہ سخت ہوگا, لیکن یہی ایک سیکھنے کا عمل ہے. تو میں آپ دونوں کو ہی اگلے راؤنڈ میں اپنے ساتھ ہم دیکھیں گے. تو انشاءاللہ ابھی میں باقر زیدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے سلام کے اشعار سنائیے ہمیں تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. تمام گھر لٹا دیا سلام ہو حسین پر. سبحان اللہ سبحان. کیا کہنے. تمام گھر لٹا دیا سلام ہو حسین پر, سرے ستم جھکا دیا سلام ہو حسین پر. بے شک بے شک. سرے ستم جھکا دیا سلام ہو حسین, سلام ہو حسین پر. حریم دین کبریا میں روشنی کے واسطے. کیا کہنے. حریم دین کبریا میں روشنی کے واسطے چراغ جاں بجھا دیا سلام ہو حسین پر. سبحان اللہ سبحان. چراغ جاں بجھا دیا سلام ہو حسین پر. ندامتوں کے دشت میں کسی سیاہ کار کا نصیب جگمگا دیا سبحان اللہ. سلام ہو حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم ایسے چھین لیتے ہیں عدو سے اپنا آدمی. آہا کیا مصرع ہے باقر بھائی. سبحان اللہ. ہم ایسے چھین لیتے ہیں عدو سے اپنا آدمی. عدو سے اپنا آدمی بلا کے ہر دکھا دیا سلام ہو حسین. سبحان اللہ سبحان. ہم ایسے چھین لیتے ہیں عدو سے اپنا آدمی. واہ واہ واہ. بلا کے ہر دکھا دیا سلام ہو حسین پر. سبحان. یزیدیت کے بت قدے کو توڑ کر حسین. بے شک. یزیدیت کے بت قدے کو توڑ کر حسین نے فرات میں بہا دیا. کیا بات ہے. سلام ہو حسین. سبحان اللہ سبحان. یزیدیت کے بت قدے کو توڑ کر حسین نے بے شک فرات میں بہا دیا سلام ہو حسین پر. چلے ہوئے خیام کے دھوئیں نے ملک شام. آخری شعر پیش کرو. بسم اللہ. جلے ہوئے خیام کے دھوئیں نے ملک شام میں یزید کو جلا دیا. کیا بات. سبحان اللہ. سلام ہو حسین پر. سلام ہو حسین پر. ہم ایسے چھین لیتے ہیں عدو سے اپنا آدمی. کیا بات. بلا کے ہر دکھا دیا سلام ہو حسین پر. سبحان اللہ سبحان. کیا خوبصورت اشعار سے نوازا ہے شاعر اہل بیت سید محمد باقر زیدی. جی ناظرین آج کے اس ایپیسوڈ کا اسی پہ اختتام ہوتا ہے اور آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. تو انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے اگلی قسط میں. اللہ حافظ. انا من الحسین.